والاشکال اربعۃ وجہ الضبط ان یقال الحد الاوسط اما محمول الصغرى وموضوع الكبرى كما في قولنا العالم متغیر وكل متغیر حادث ينتج العالم حادث فهو الشکل الاول وان كان محمولا فيهما فهو الشکل الثانی. بھئی قیاس کی بحث ہم پڑھ رہے تھے. آپ نے پڑھا تھا قیاس وہ قول ہے جو مرکب ہو ایسے قضایا سے کہ ان کو تسلیم کر لینے کے بعد ایک اور قول کو بھی ماننا پڑے گا, ایک اور قول اس کے ساتھ لازم ہوتا ہے جسے نتیجہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ نتیجہ کہتے ہیں. اور پھر آپ نے پڑھا تھا کہ یہ قیاس دو قسم پر ہے, ایک قیاس استثنائی ہے ایک قیاس اقترانی ہے. قیاس استثنائی وہ قیاس کہ جس میں قیاس میں نتیجہ یا نقیض نتیجہ مذکور ہو, جس میں نتیجہ یا نقیض نتیجہ مذکور ہو, یا آسان لفظوں میں یوں کہیے قیاس استثنائی وہ ہے جس میں لیکن نہ کے ذریعے نتیجے کی طرف اشارہ کر دیا جائے. بھائی اور جبکہ دوسری اگر دوسرا قیاس اقترانی ہے جس میں نتیجہ یا نقیض نتیجہ مذکور نہ ہو. بھائی جی اور پھر آپ نے پڑھا تھا کہ یہ قیاس اقترانی دو قسم پر ہے, ایک حملی اور ایک شرطی. قیاس حملی وہ ہے جو مرکب ہو دو قضیہ حملیہ سے. بھائی قیاس میں کتنے قضیہ ہوں گے؟ دو قضیہ ہوں گے. تو یہاں پر دونوں قضیہ حملیہ ہوں اگر تو یہ کیا ہے؟ قیاس حملی. اور اگر دونوں حملی نہ ہوں تو پھر دونوں قضیہ حملیہ نہ ہوں تو پھر یہ قیاس کون سا ہے؟ شرطی. بھائی قیاس اقترانی شرطی کہ چاہے دونوں پھر شرطیاں ہوں دونوں مقدمے, یا ایک شرطیہ ہو اور ایک حملیہ ہو, دونوں صورتیں اس میں آ گئیں. اس کے بعد آپ کو بتلایا تھا کہ نتیجے کا جو موضوع ہو موضوع ہوتا ہے اسے اصغر کہا جاتا ہے, اور نتیجے کا جو محمول ہوتا ہے اس کو اکبر کہا جاتا ہے. اصغر کو اصغر اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ افراد کے اعتبار سے کم ہوتا ہے یعنی وہ خاص ہوتا ہے, اور اکبر اس کے مقابلے میں عام ہوتا ہے یعنی کہ اس کے افراد زیادہ ہوتے ہیں. جی تو یہ تو تھا نتیجے کا موضوع اصغر اور نتیجے کا محمول اکبر. اور قیاس کے اندر یہ موضوع جس کے اندر تھا یعنی اصغر جس مقدمے میں تھا اس کو کیا کہتے ہیں؟ صغرا. اور اکبر جس مقدمے کے اندر یعنی جس قضیے کے اندر تھا اس کو کیا کہتے ہیں؟ کبرا کہتے ہیں. بھائی کبرا. اور میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ صغرا اور کبرا میں سے صغرا اعلی ہے اور کبرا اس سے ادکم درجے کا ہے. بھائی اور پھر آپ نے یہ بھی پڑھا کہ وہ جز جو دونوں کے اندر دونوں قضیوں کے اندر مقرر آئے, قیاس کے اندر جو جز دونوں قضیوں کے اندر مقرر آئے اسے حد اوسط کہتے ہیں. بھائی اور پھر یہ جو قیاس کے دو مقدمے تھے ایک کا نام تھا صغرا دوسرے کا نام تھا کبرا, یعنی دو قضیے جو تھے ایک صغرا اور ایک کبرا, ان کو جو ایک دوسرے کے ساتھ ملایا جاتا ہے قیاس کو صورت دی جاتی ہے, اس ملانے کو قرینہ اور ضرب کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ قرینہ اور ضرب. اور قرینہ میں نے بتایا تھا کسے کہتے ہیں؟ ہوا امر یشیر الی المطلوب, وہ چیز جو مطلوب کی طرف اشارہ کرے اسے کیا کہتے ہیں؟ قرینہ. تو یہ جو ہم ان کو ملائیں گے چونکہ اس سے نتیجے کی طرف اشارہ ہوگا لہذا اس کو کیا کہتے ہیں ملانے کو؟ قرینہ. اور ضرب بھی کہتے ہیں, ضرب کا معنی قسم, چونکہ ایک قسم کی شکل حاصل ہو گئی اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ ضرب کہتے ہیں. اور پھر بتلایا تھا کہ
یہاں چار شکلیں بنیں گی بھائی، چار شکلیں کس طرح؟ کہ ایک ہے نتیجے کا موضوع، اور ایک ہے محمول نتیجے کا. یہ موضوع اور محمول کہاں سے آئے؟ یہ صغرا اور کبرا سے آئے. اور ایک چیز کو ہم نے گرا دیا تھا، وہ کیا تھی؟ حد اوسط. کیا تھی؟ حد اوسط، وہ جو جز مقرر تھا دونوں کے اندر. تو یہ جو حد اوسط کو صغرا کے اندر اور کبرا کے اندر ہم نے رکھا، یہ صغرا میں ہو سکتا ہے موضوع کے مقام پر آئے، ہو سکتا ہے محمول کے مقام پر ہو، اور اسی طرح کبرا میں بھی حد اوسط ہو سکتا ہے موضوع کی جگہ پر آئے، ہو سکتا ہے محمول کی جگہ پر آئے. تو کل یہاں چار صورتیں بنتی تھیں بھائی. کتنی صورتیں؟ ایک صورت یہ کہ حد اوسط دونوں میں موضوع کی جگہ پر آئے، صغرا میں بھی اور کبرا میں. ایک صورت یہ کہ حد اوسط دونوں میں محمول کی جگہ پر آئے، صغرا میں بھی محمول کی جگہ اور کبرا میں بھی محمول کی جگہ. ایک صورت یہ کہ صغرا میں موضوع کی جگہ پر آئے اور کبرا میں محمول کی جگہ. یا اس کا عکس کر لیں، صغرا میں محمول کی جگہ اور کبرا میں موضوع کی جگہ. تو یہ کل چار صورتیں بنتی ہیں. تو یہ جو صغرا اور کبرا میں حد اوسط کو اصغر اور اکبر کے پاس رکھنے سے جو ہیئت حاصل ہوئی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ شکل کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ شکل کہتے ہیں. چار ہیئتیں، چار شکلیں حاصل ہو رہی ہیں نا، تو یہ جو ہیئت حاصل ہوئی اس کو کیا کہتے ہیں؟ شکل کہتے ہیں. اب آگے اسی کی تفصیل بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں والاشکال اربعۃن، شکلیں کتنی ہیں؟ چار ہیں بھائی، چار. وجہ الضبط، ضبط کا معنی ہوتا ہے مرتب کرنا بھائی، یاد کرنا، یہاں حصر کے معنی میں ہے. وجہ حصر ذکر کر رہے ہیں. حصر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ بند کرنا. حصر کا کیا معنی؟ بند کرنا. تو وجہ حصر یعنی ان چار میں بند کرنے کی وجہ. شکلیں چار ہی کیوں ہیں، پانچ یا چھ کیوں نہیں؟ تو وہ ذکر کرنے لگے ہیں. میں نے بتلا دیا بھائی، صورتیں بنتی ہی چار ہیں بھائی. حد اوسط کہاں پر آئے گا دونوں میں؟ یا تو موضوع کی جگہ ایک شکل، یا دونوں جگہ محمول کی جگہ پر، یہ دو شکلیں، یا صغرا میں موضوع کی جگہ اور کبرا میں محمول کی جگہ تیسری شکل، چوتھی شکل صغرا میں محمول کی جگہ اور کبرا میں موضوع کی جگہ. تو یہ چار شکلیں بنتی ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہی اب بیان کریں گے بھائی. تو کہتے ہیں وجہ حصر یہ ہے، ان یقال، کہ یوں کہا جائے، الحد الاوسط اما محمول الصغرا و موضوع الکبرا، کہ حد اوسط یا تو صغرا کا محمول ہوگا، و موضوع الکبرا اور کبرا کا حد اوسط. کس مقام پہ آ رہا ہے؟ توجہ رکھنا شکلوں پر بھائی. حد اوسط کہاں آیا؟ صغرا میں محمول اور کبرا میں موضوع. کما فی قولنا، جیسے ہمارے اس قول کے اندر ہے، العالم متغیر، یہ عالم بدلنے والا ہے، تبدیلیاں اس میں آتی رہتی ہیں. وکل متغیر حادث، اور ہر متغیر حادث ہوتا ہے، یعنی فانی ہوتا ہے. معلوم ہوا یہ عالم بھی کیا ہے؟ فانی ہے، فنا ہونے والا. حادث کس کو کہتے ہیں بھائی؟ جس پر پہلے عدم آیا ہو. حادث کسے کہتے ہیں؟ یہ اصطلاحی لفظ بھائی، مسبوق بالعدم، جس پر پہلے عدم آیا ہو، یعنی ایک زمانہ ایسا تھا جب اس کا وجود نہیں تھا. اب یہ کائنات بھائی، کائنات جیسے سائنسدان کہتے ہیں اربوں سال پرانی ہے یہ کائنات. کیا کہتے ہیں؟ اربوں سال پرانی ہے، لیکن بہرحال ایک حد ہے. بعض کہتے ہیں پانچ ارب سال، بعض کتنا بتلاتے ہیں کہ پانچ ارب سال یہ پرانی ہے زندگی. اس پر جو ہے وہ تو
اتنی طویل کوئی اتنی زیادہ پرانی نہیں، لیکن یہ خود کتنی پرانی ہے؟ 5 ارب سال پرانی ہے. معلوم ہوا 5 ارب سال پہلے اس کا وجود نہیں تھا، معلوم ہوا 5 ارب سال پہلے اس کا وجود نہیں تھا. یہ تو یہ سائنسدان بھی تسلیم کرتے ہیں بھائی. تو اس پر معلوم ہوا ایک زمانہ تھا جب اس کا وجود نہیں تھا. تو جس پر پہلے آدم ہو آیا ہو، پہلے معدوم تھی پھر اس کا وجود آیا ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ حادث. اور اس کے مقابلے میں ہے قدیم. قدیم اس کو کہتے ہیں جو مسبوق بالعدم نہ ہو، جس پر کبھی پہلے عدم نہ آیا ہو. اور قدیم صرف اللہ کی ذات اور صفات ہیں بھائی، باقی کوئی چیز قدیم نہیں. یہ آسمان بھی نہیں، زمین بھی نہیں، فرشتے بھی نہیں، کوئی چیز نہیں بھائی. سب کے سب کیا ہیں؟ حادث ہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں یہی بات بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں العالم متغیر، یہ عالم متغیر ہے، بدلتا رہتا ہے، اس میں تبدیلیاں آتی ہیں. وکل متغیر حادث، اور ہر وہ چیز جو بدلنے والی ہو وہ کیا ہے؟ حادث ہے. ينتج، یہ نتیجہ دیتا ہے. العالم حادث، ان کے عالم حادث ہے. تو دیکھیے بھائی، یہ ہے شکل اول. فہو الشکل الاول، یہ کیا ہے؟ شکل اول ہے. اب ذرا یہ قیاس کیا تھا بھائی؟ العالم متغیر وکل متغیر حادث، یہ ہے قیاس بھائی. یہ کیا ہے؟ اور نتیجہ کیا ہے؟ العالم حادث. اچھا، صغرا کیا ہے اس کے اندر؟ قیاس کے اندر العالم متغیر، یہ کیا ہے؟ صغرا. اور وکل متغیر حادث، یہ کیا ہے؟ یہ ہے کبرا. بھائی نتیجے پر ذرا آؤ، انہوں نے کیا کہا تھا؟ نتیجہ کیا بتایا انہوں نے؟ العالم حادث. نتیجے کا جو موضوع ہے وہ کیا ہے؟ العالم. یہ ہے اصغر بھائی. العالم کیا ہے؟ اصغر. تو یہ اصغر یہ کہاں پر آیا؟ پہلے مقدمے میں کہ دوسرے مقدمے میں؟ قیاس میں، پہلے میں. تو جس میں نتیجے کا موضوع مذکور ہو اس کو کیا کہتے تھے؟ جس میں اصغر ہو اس کو کیا کہتے تھے؟ صغرا. تو پہلا قضیہ العالم متغیر، یہ ہے صغرا، کیونکہ اس کے اندر اصغر العالم آیا. اور نتیجے کا محمول کیا ہے؟ حادث، یہ ہے اکبر بھائی. پچھلے قضیوں مقدمے کے اندر دیکھیں حادث، یہ پہلے مقدمے میں آیا، دوسرے میں آ رہا ہے. دوسرے میں کل متغیر حادث، اس کے اندر اکبر آیا، تو اس کو کیا کہیں گے؟ اس کو کبرا کہیں گے. تو یہ جو صغرا اور کبرا کو ہم نے ملایا ایک، تو اور تو یہ ایک شکل حاصل ہوئی. کس اعتبار سے؟ حد اوسط کس مقام پر ہے بھائی؟ اس اعتبار سے حد اوسط بھائی کون سا جز دونوں مقدموں میں آ رہا ہے؟ العالم متغیر پہلا مقدمہ یعنی صغرا، وکل متغیر حادث دوسرا مقدمہ یعنی کبرا. کون سا جز مقرر ہے ان کے درمیان؟ متغیر، یہ دونوں میں آ رہا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ یہ حد اوسط ہے، یہ حد. تو یاد رکھیے طریقہ یہ ہے نتیجہ نکالنے کا، کہ حد اوسط کو گرا دیتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ چنانچہ دیکھیے العالم متغیر، یہاں سے متغیر کو گرایا، صرف العالم کو، العالم کو لیا. اگلے میں سے کل متغیر حادث، یہاں سے کل متغیر کو گرا دیا، یہ حد اوسط ہے. کیا رہ گیا؟ حادث. تو العالم کو حادث سے ملایا، کیا نکل آیا؟ نتیجہ. العالم حادث نتیجہ نکل آیا. طریقہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ جب بھی قیاس کریں گے کیا کریں گے؟ جو حد اوسط تھا اس کو گرا کر باقیوں کو آپس میں جوڑ لیں گے تو کیا نکل آئے گا؟ نتیجہ نکل آئے گا بھائی. اچھا آپ بتائیے بھائی، حد اوسط پہلے میں کیا ہے؟ موضوع یا محمول؟ محمول. یعنی صغرا میں محمول ہے اور کبرا میں کیا ہے؟ موضوع. اس کو شکل اول کہا. کیا کہا؟
شخص ذہن میں رکھنا بھائی، حد اوسط صغرا میں محمول اور کبرا میں موصول. جی آگے دیکھیے، وَإِن كَانَ مَحْمُولًا فِيهِمَا، اور اگر حد اوسط دونوں کے اندر محمول ہو. یا پہلے یہیں پر بات سمجھ لیں بھائی، دیکھیے چار شکلیں بنائیں گے، پہلی کو کہا شکل اول، اگلی کا نام رکھیں، اور شکل اول میں کیا بتلایا؟ حد اوسط صغرا کا محمول ہوگا اور کبرا کا موضوع. یہ ہمیشہ یاد رکھنا، پہلی شکل میں حد اوسط ہمیشہ کیا ہوگا؟ صغرا کا محمول اور کبرا کا موضوع. یہ اسی طرح ہوگا ہمیشہ شکل اول میں، تو اس کو کہتے ہیں شکل اول. اور چار شکلیں ہیں، اس شکل کو پہلے نمبر پر رکھا، اسی لیے اس کا نام شکل اول. اگلی کا نام آئے گا شکل ثانی یا شکل ثالث اور شکل رابع. اس کو شکل اول اس لیے کہا کیونکہ یہ سب سے اعلی ہے، سب سے اعلی ہے، کیونکہ اس میں نتیجہ فوراً ذہن اس کی طرف منتقل ہو جاتا ہے، فوراً خود بخود غور و فکر کرنا ہی نہیں پڑتا. میں نے کہا عالم متغیر وکل متغیر حادث، فوراً نتیجے کی طرف آپ کا ذہن چلا گیا کہ العالم حادث. جیسے مثلا میں کہتا ہوں بھائی کہ ہم درجہ ثانیہ والے ہیں، اور درجہ ثانیہ والے بڑے منطقی ہیں، نتیجہ کیا نکلا؟ ہم درجہ ثانیہ والے ہیں، اور درجہ ثانیہ والے بڑے منطقی ہیں، نتیجہ کیا نکلا؟ ہم بڑے منطقی ہیں. دیکھو فوراً ذہن اس کی طرف منتقل ہو جاتا ہے بھائی. یا دوسرا بنا لیں، منطق پڑھنے سے ذہن تیز ہوتا ہے، اور ہر وہ چیز جس سے ذہن تیز ہوتا ہو اسے سیکھنا چاہیے، نتیجہ کیا نکلا؟ منطق کو سیکھنا چاہیے. اس میں ذہن خود بخود نتیجے کی طرح منتقل ہو جاتا ہے، غور و فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، بڑا واضح ہوتا ہے اس کا نتیجہ. اس لیے اس کو پہلا درجہ دیا، اس لیے اس کو پہلا درجہ دیا. یہ ہے شکل اول بھائی. اور اس میں آپ نے دیکھ لیا کہ حد اوسط صغرا میں محمول ہے اور کبرا میں موضوع ہے بھائی. وَإِن كَانَ مَحْمُولًا فِيهِمَا، اور اگر حد اوسط دونوں میں محمول ہو، حد اوسط دونوں میں محمول ہو، فَهُوَ الشَّكْلُ الثَّانِي، تو وہ کیا ہے؟ شکل ثانی ہے. کما تقول، جیسے آپ کہیں، کل انسان حیوان، ہر انسان حیوان ہے، ولا شیء من الحجر بحیوان، اور کوئی بھی پتھر حیوان نہیں ہے. کل انسان حیوان، ہر انسان حیوان ہے، صغرا، ولا شیء من الحجر بحیوان، اور کوئی بھی پتھر حیوان نہیں، یہ کیا ہے؟ کبرا. جی فن نتیجہ، تو نتیجہ کیا آیا؟ لا شیء من الانسان بحجر. بھائی دیکھیے پہلے یہ قیاس پر آئیں، کل انسان حیوان یہ ہے صغرا، ولا شیء من الحجر بحیوان یہ ہے کبرا. کون سا جز دونوں میں آ رہا ہے؟ حیوان. معلوم ہوا حیوان حد اوسط ہے، اس کو ہم گرا دیں گے، یہ نتیجے میں نہیں آئے گا. پہلے میں حیوان کہاں آیا؟ موضوع کی جگہ یا محمول کی جگہ؟ محمول کی جگہ. دوسرے میں حد اوسط کہاں پر ہے؟ وہاں بھی محمول کی جگہ ہے. اور انہوں نے بھی یہی کہا تھا شکل ثانی میں حد اوسط دونوں جگہ کہاں آئے گا؟ محمول کی جگہ آئے گا. تو حیوان حیوان کو ہم نے گرا دیا، آگے نتیجہ نکل آیا بھائی، لا شیء من الانسان بحجر. لا شیء من الانسان، کوئی بھی انسان پتھر نہیں، کیونکہ انہوں نے کیا کہا تھا؟ ہر انسان حیوان ہے، ہر انسان حیوان، ہر انسان حیوان. اچھا، اور کوئی بھی پتھر حیوان نہیں. تو اب حیوان تو گر گیا، اب انسان اور حجر رہ گئے، کیا رہ گئے؟
اور انسان اور حجر رہ گئے. جب انہوں نے آپ کو بتا دیا کہ ہر انسان حیوان ہے, اور آگے رہ گیا اگلے میں آ گیا کہ کوئی پتھر حیوان نہیں, تو حیوان اور انسان کو اب کس طرح ملائیں گے, کیا کہیں گے؟ ہر انسان تو حیوان ہے اور پتھروں میں سے کوئی بھی حیوان نہیں, تو معلوم ہوا کوئی بھی انسان پتھر نہیں ہے. بھائی سورت یہاں تھوڑا غور کرنا پڑتا ہے, پہلے میں غور کرنا ہی نہیں پڑتا تھا, یہاں کیا کرنا پڑے گا آپ کو, تھوڑا غور کرنا پڑے گا اور پھر نتیجہ آپ کو حاصل ہوگا. اور نتیجہ نکالا لا شیء, آپ کہیں گے پہلے میں تو آیا تھا, پہلا تو موجبہ ہے کل انسان ان حیوان, اور دوسرا ہے سالبہ لا شیء من الحجر بحیوان, تو نتیجہ موجبہ کیوں نہیں آیا, سالبہ کیوں نہیں, سالبہ کیوں آیا, یاد رکھنا آگے جا کر آپ کو بتائیں گے کہ موجبہ اور سالبہ اگر آ جائیں تو نتیجہ ہمیشہ سالبہ آئے گا, نتیجہ ہمیشہ کیا آئے گا, سالبہ آئے گا. موجبہ اعلیٰ ہے, سالبہ ادنا ہے, اور نتیجہ ہمیشہ ادنا والے کے مطابق آتا ہے. موجبہ میں تو اس بات ہوتا ہے, سالبہ میں نفی ہوتی ہے, اعلیٰ کون ہوا, موجبہ, جس میں ایک چیز کا دوسری کے لیے اس بات ہے, اور تو معلوم سالبہ ادنا ہے, تو اور نتیجہ ہمیشہ کس کے تحت کون سا آتا ہے, ادنا والے کی طرح آئے گا. ایک کلیہ ہے, ایک کلی ہے, ایک قضیہ کلیہ ہے, ایک جزیہ ہے, اعلیٰ کون, کلیہ اعلیٰ, جزیہ ادنا, لہذا جہاں کلیہ اور جزیہ آ جائیں اکٹھے تو وہاں نتیجہ ہمیشہ کیا آئے گا, جزیہ آئے گا. بھائی بات سمجھ میں آئی, تو یہاں پر بھی ایک موجبہ ہے ایک سالبہ ہے, تو نتیجہ کیا آیا, سالبہ آیا. بھائی اچھا جی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی, شکل اول میں کیا تھا, حد اوسط کس جگہ, محمول کی جگہ, صغرا میں, صغرا میں محمول کی جگہ, اور کبرا میں موضوع کی جگہ. شکل ثانی, بھائی شکل اول کو تو وہ شکل اول اس لیے میں نے بتلایا, اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ سب سے اعلیٰ ہے, اس میں ذہن فوراً نتیجے کی طرف منتقل ہوتا ہے بغیر غور و فکر کے, اس لیے اس کو پہلا نمبر دیا. اس شکل ثانی کو شکل ثانی دوسرے نمبر پر, دوسرا نمبر اس کو کیوں دیا بھائی, پھر تو تینوں میں غور و فکر کی ضرورت ہوگی, اگر کہیں غور, ثالث بھی تو ہے, اس کو دوسرے کی جگہ کیوں نہیں لائے, رابع کو دوسرے کی جگہ کیوں نہیں لائے, جی وجہ, وجہ سنیں بھائی, وجہ اس کی یہ بھائی دیکھیے کہ شکل اول سب سے اعلیٰ, اور اس میں حد اوسط پہ نظر رکھنی ہے, شکل اول میں حد اوسط صغرا میں کہاں آیا تھا, محمول کی جگہ, اور کبرا میں موضوع کی جگہ. اچھا شکل ثانی میں حد اوسط کہاں آیا ہے, دونوں میں محمول کی جگہ آیا. معلوم ہوا اس کا, غور کریں ذرا, اس کا صغرا شکل اول کے صغرا کی طرح ہے, شکل اول میں محمول کا آیا تھا صغرا میں, محمول کی جگہ, یہاں بھی صغرا میں محمول کہاں رہا ہے, محمول کی جگہ, تو اس کا صغرا اس کے صغرا کی طرح ہو گیا, اور کبرا میں وہاں کہاں آیا تھا محمول, موضوع, اور یہاں کہاں آ رہا ہے, یہاں محمول کی جگہ, تو کبرا اس کا کبرا اس کے کبرا کی طرح نہیں, لیکن اس کا صغرا اس کے صغرا کی طرح ہے. صورت سمجھ میں آ گئی, تو اب یہ اس اور صغرا اور کبرا میں سے اعلیٰ کون, صغرا اعلیٰ ہے, تو اس کی مشابہت اعلیٰ چیز کے ساتھ ہو گئی, لہذا اس کو ہم نے دوسرا نمبر دے دیا. اگلی شکل کے اندر اس کی کبرا کی مشابہت شکل اول کے ساتھ ہوگی, تو ایک شکل میں صغرا کے ساتھ مشابہت ہے, اس سے اگلی شکل میں کبرا کے ساتھ مشابہت ہے, تیسری شکل میں کسی کے ساتھ مشابہت نہیں ہوگی, تو ان میں سے پھر بہتر کون سا ہوا, ایک کی مشابہت شکل اول کے, شکل اول کا تو بتا دیا وہ سب سے اعلیٰ ہے, پھر باقی تین رہ گئے, تین میں سے ایک میں ایک کی مشابہت, ایک کے صغرا کی مشابہت صغرا سے ہے, ایک شکل کے کبرا کی مشابہت پہلی شکل کے کبرا سے ہے,
اور ایک شکل کی مشابہت ان دونوں میں سے کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے، تو ان تین میں سے سب سے اعلیٰ کون سا ہوا؟ ان تین شکلوں میں سے جس کے صغرا کی مشابہت کس سے ہو؟ صغرا، کیونکہ صغرا اور کبرا میں سے صغرا اعلیٰ ہے نا، تو جس کی اعلیٰ کے ساتھ مشابہت وہ پہلے اس کو دوسرے پہ اس لیے لے آئے، اور اس سے اگلے کی مشابہت کس کے ساتھ تھی؟ کبرا کے ساتھ تھی، لہذا اس کو اس سے اگلے نمبر پر رکھا، اور چوتھے نمبر والا اس کی کسی کے ساتھ بھی مشابہت نہیں اس لیے اس کو سب سے آخر میں رکھا. وجہ سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ ان کا نا موضوع ان فیہما، اور اگر حد اوسط دونوں میں موضوع ہو یعنی صغرا میں بھی اور کبرا میں بھی، فہو شکل الثالث، تو وہ تیسری شکل ہے، نحو کل انسان حیوان، ہر انسان حیوان ہے، وہ بعض الانسان کاتب، اور بعض انسان کاتب ہیں. کون سا جز دونوں قضیوں میں مقرر آ رہا ہے؟ انسان دونوں میں آ رہا ہے، اور یہ پہلے میں بھی موضوع کی جگہ، دوسرے میں بھی موضوع کی جگہ، تو یہ کون سی شکل ہوئی؟ شکل ثالث ہوئی. تو باقی کیا رہ گیا؟ حیوان اور کاتب. اچھا، ایک ہے کلی کل انسان حیوان، ایک ہے بعض الانسان کاتب، ایک ہے جزی. تو نتیجہ کیا آئے گا؟ جزیہ آئے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی تو کیا کہیں گے؟ بعض الحیوان کاتب. دیکھا، یون تھی جو بعض الحیوان کاتب، ان کے بعض حیوان کیا ہیں؟ کاتب ہیں. تو دیکھیے، شکل ثانی میں محمول صغرا کی مشابہت تھی شکل اول کے صغرا کے ساتھ، اور شکل ثالث کے کبرا کی مشابہت شکل اول کے کبرا کے ساتھ ہے. اس میں بھی کیا تھا محمول؟ شکل اول میں محمول حد اوسط کہاں آیا تھا؟ موضوع کی جگہ. اور شکل ثالث میں بھی کبرا کے اندر حد اوسط کہاں آیا ہے؟ بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ مشکل ہے بھائی؟ سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ وَإِن كَانَ مَوْضُوعًا، جی نتیجہ دیکھ لیا بھائی، بعض الحیوانی کاتب ان بھائی، تو یہ نتیجہ ہے. وہ ان کا نا موضوع فی الصغرا و محمول فی الکبرا، اور اگر حد اوسط موضوع ہو صغرا میں، و محمول فی الکبرا، اور محمول ہو کس میں؟ کبرا میں. اب دیکھیے، اس کی کسی کے ساتھ بھی مشابہت نہیں. صغرا میں حد اوسط موضوع ہے، حالانکہ شکل اول میں کیا تھا؟ محمول کی جگہ تھا، اور محمول ہے کبرا کے اندر حد اوسط، حالانکہ شکل اول میں وہ کیا تھا؟ موضوع کی جگہ. تو کسی سے بھی مشابہت نہ آئی. فہو شکل الرابع، یہ شکل رابع چوتھی شکل ہے. نحو قولنا، جیسے کہ ہمارا یہ قول، کل انسان حیوان و بعض الکاتب انسان. کل انسان حیوان یہ صغرا، و بعض الکاتب انسان یہ ہے کبرا. کون سا جز مقرر آ رہا ہے؟ انسان. یہ انسان معلوم ہو حد اوسط ہے بھائی، حد اوسط. اچھا، اب کیا رہ گیا؟ حیوان اور کاتب رہ گئے، حیوان اور کاتب. اچھا، پہلا کیا ہے؟ کلی. پہلا کلیہ ہے، مقدمہ. دوسرا کیا ہے؟ جزیہ. نتیجہ کیا آئے گا؟ جزیہ آئے گا بھائی. دیکھیے، یون تیجو، تو یہ نتیجہ دیتا ہے بعض الحیوانک، بعض الحیوانی کاتب، ان کے بعض حیوان کاتب ہیں بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی سب کو؟ شکل اول کو پہلا درجہ کیوں دیا؟ کیونکہ اس کے میں ذہن فوراً نتیجے کی طرح منتقل ہو جاتا ہے، اس وجہ سے. شکل ثانی کو یہ دوسرا درجہ کیوں دیا؟ کیونکہ اس کی مشابہت ہے صغرا کے ساتھ، یعنی اعلیٰ کے ساتھ. شکل ثالث کو ثالث کیوں کار پر لے کر آئے تیسرے نمبر پر؟ کیونکہ اس کی مشابہت ہے شکل اول کے کبرا کے ساتھ. رابع کو، شکل رابع کو چوتھے نمبر پہ کیوں لے گئے؟ اس کی شکل اول کے کسی کے ساتھ مشابہت نہیں، نہ صغرا کے ساتھ اور نہ کبرا کے ساتھ. جی آگے دیکھیے، فصل، اے ہادا فصل، یہ فصل ہے.
واشرف الاشکال من الاربعه الشکل الاول، اور سب سے اشرف شکل یعنی سب سے افضل شکل، بھائی سب سے افضل شکلوں میں سے سب سے افضل جو ہے ان چار میں سے سب سے افضل شکل، الشکل الاول، وہ کون سی شکل ہے؟ شکل اول ہے. تو کہتے ہیں وہ اشرف الاشکال من الاربعه الشکل الاول، اور ان چار شکلوں میں سے سب سے افضل جو ہے وہ شکل اول ہے. ولذالک، اور اسی وجہ سے، کان انتاجہ بینن، اس کا نتیجہ دینا بینن کیا ہے؟ واضح ہے. اس کا نتیجہ دینا، یہ بڑے واضح طریقے سے نتیجہ دیتی ہے، تو اس کا نتیجہ دینا واضح ہے. بدیہین، بدیہی ہے، کیا معنی؟ بدیہی کس کو کہتے تھے؟ جس میں غور و فکر نہیں کرنا پڑتا، خود بخود ذہن کس کی طرح منتقل ہو جاتا ہے؟ نتیجے کی طرح. تو بدیہی، اس کا نتیجہ دینا واضح ہے، بدیہی ہے. خود بدیہی کا معنی بھی کر رہے ہیں بھائی، دیکھیے، یسبق الذہن فیہ الی النتیجتی، سبقت کرتا ہے ذہن اس کے اندر نتیجے کی طرف. سبقت کرتا ہے یعنی جلدی سے چلا جاتا ہے، تیزی سے چلا جاتا ہے ذہن اس کے اندر نتیجے کی طرف. سبقا تبعیا، تبعی سبقت بھائی، من دون حاجت الی فکر و تامل، بغیر فکر و غور و فکر کی حاجت کے، یعنی اس میں غور و فکر کی حاجت نہیں ہوتی، ذہن طبعی طور پر خود بخود پہ کس طرف منتقل ہو جاتا ہے؟ نتیجے کی طرف. تو یہ معنی ہے، کان انتاجہ بینا بدیہیا یسبق الذہن فیہ الی النتیجۃ سبقا طبعیا من دون حاجت الی فکر و تامل، اس کا نتیجہ دینا واضح ہے، ایسا بدیہی ہے کہ ذہن سبقت کر جاتا ہے اس میں نتیجے کی طرف طبعی طور پر بغیر کسی ضرورت کے غور و فکر کی طرف. وَلَهُ شَرَائِطُ وَظُرُوبٌ، یہ شکل اول ہے. اب اسی کی تفصیل بیان کرتے چلے جا رہے ہیں بھائی، بتلایا یہ سب سے افضل ہے، کیونکہ افضل کیوں ہے؟ کیونکہ اس میں ذہن فوراً کس طرف منتقل ہو جاتا ہے؟ نتیجے کی طرف، غور و فکر کی ضرورت نہیں پڑتی. البتہ بتلا رہے ہیں اس کی کچھ شرائط ہیں بھائی، وضروب، اور اس کی اقسام ہیں. ضرب کس کو کہتے ہیں؟ قسم کو. تو کہتے ہیں لہو شرائط وضروب، اس کی شرطیں ہیں اور قسمیں ہیں. اما شرائط فسنانی، باقی شرطیں جو ہیں وہ دو ہیں. اس شکل اول کی دو شرطیں ہیں. شکل اول میں کیا تھا؟ حد اوسط کہاں آتا تھا؟ صغرا میں محمول اور کبرا میں موضوع. تو یہ دو شرطیں اب ذکر کر رہے ہیں. تو اس کی دو شرطیں ہیں، احدہما ایجاب الصغرا، ان دو میں سے ایک جو ہے ایجاب الصغرا، صغرا کا ایجاب یعنی صغرا کا موجبہ ہونا. پہلی شرط یہ ہے بھائی شکل اول کے اندر، صغرا یعنی پہلا مقدمہ موجبہ ہونا چاہیے، سالبہ نہیں. کیا ہونا چاہیے؟ موجبہ ہونا چاہیے، سالبہ نہیں ہونا چاہیے. وثانیہما، دوسری شرط ان دو میں سے، کلیت الکبرا، کبرا کا کلی ہونا، کبرا کا یعنی کبرا کلی ہونا چاہیے، جزی نہیں. تو دو شرطیں ہیں، آسان سی شرطیں. شکل اول کی کتنی شرطیں؟ دو. کیا پہلی شرط کیا؟ صغرا موجبہ ہونا چاہیے، سالبہ نہیں. دوسری شرط، کبرا کلیہ ہونا چاہیے، جزیا نہیں ہونا. یاد رہیں گی یہ شرطیں بھائی؟ دوبارہ دوہراؤ، صغرا کی کیا شرط ہے؟ موجبہ ہونا چاہیے، سالبہ نہیں. اور کبرا کی کیا شرط ہے؟ کلیہ ہونا چاہیے، جزیہ نہیں. معلوم کل انسان حیوان، یہ تو کبرا بن سکتا ہے. بعض الانسان کاتب، معلوم ہوا یہ جی یہ نہیں بن سکتا بھائی. بعض الانسان کاتب، یہ جزیہ ہے بھائی، کلیہ نہیں ہے بھائی، لہذا یہ کبرا نہیں بن سکتا. تو شکل اول کی دو آسان سی شرطیں، صغرا موجبہ ہونا چاہیے، سالبہ نہیں ہونا چاہیے، اور کبرا
کلیہ ہونا چاہیے، جزیا نہیں ہونا چاہیے. تو یہ دو شرطیں ہیں. تو کہتے ہیں اما شرائط فاثنان، باقی شرائط جو ہیں وصف دو ہیں، احدہما ایجاب الصغرا وثانیہما کلیت الکبرا، ان دونوں میں سے ایک صغرا کا ایجاب ہے، اس کا موجبہ ہونا ہے، وثانیہما کلیت الکبرا، اور دوسرا کبرا کا کلی ہونا ہے. فَإِن يُفْقَدَا مَعًا، پس اگر یہ مفقود ہوئے دونوں اکٹھے ہی، اگر یہ دونوں شرطیں مفقود کا معنی ہے گم ہونا نہ ہونا بھائی، اگر یہ دونوں شرطیں مفقود ہوئیں اکٹھی، ایک بھی نہیں پائی جا رہی، یا دونوں میں سے کوئی ایک شرط مفقود ہوئی، تو اس صورت میں کہتے ہیں پھر نتیجہ لازم نہیں، پھر نتیجہ لازم نہیں ہے بھائی، پھر یعنی ہم نتیجہ آنا ضروری نہیں بھائی. جیسے کہتے ہیں پھر آپ غور و فکر کر سکتے ہیں، مختلف مثالیں بنا لیں، آپ کے سامنے خود ہی بات واضح ہو جائے گی. کس کب کب نتیجہ ضروری نہیں ہے؟ جب دونوں نہ پائی جائیں، دونوں ہی شرطیں نہ ہوں، یا دونوں میں سے ایک. بھائی یہ شرط تھی، شرط ہے تو مشروط ہے، شرط نہیں تو مشروط بھی نہیں، وضو ہے تو نماز ہے، وضو نہیں تو نماز بھی. تو یہ شرطیں ہیں، ان کا ہونا ضروری ہے، ایک ان میں سے نہ ہوئی تو بھی نتیجہ لازمی نہیں، دونوں نہ ہوئی پھر تو بطریق اولا نتیجہ لازمی نہیں. یہ معنی ہے فَإِن يُفْقَدَا مَعًا، تثنیہ کا صیغہ ہے، اگر یہ دونوں اکٹھی ہی مفقود ہوئی دونوں شرطیں، یعنی نہ پائی گئیں، او یفقد احدہما، یا دونوں میں سے ایک مفقود ہوئی یعنی نہ پائی گئی، لا یلزم النتیجہ، تو نتیجہ لازم نہیں ہے، کما یظہر عند التامل، جیسے کہ ظاہر ہے ہوتا ہے غور و فکر کے وقت. بھائی غور و فکر کر لیں تو یہ بات آپ پر ظاہر ہو جائے گی. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.